السلام علیکم، خان پور تھانہ سٹی خان پور، اے ایس پی سلیم شاہ کی ہدایت پر ایس ایچ او غلام محی الدین کی ٹیم اے ایس آئی شاہد محمود کا پتنگ فروشوں کے خلاف ایکشن۔ فرید آباد سے 300 پتنگ اور 100 داتی ڈور برآمد، ملزم فرار، فرار ملزمان کے خلاف کارروائیاں۔ پچھلے دنوں پتنگ بازی کے دوران ایک نوجوان کے گلے پر ڈور پھر گئی تھی۔ پتنگ بازوں اور پتنگ فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ رپورٹ رانا نوید انور، نیوز گروپ، راج نیوز، رحیم یار خان۔